معروف چائلڈ اسٹار 14 سال کی عمر میں پراسرار طور پر انتقال کر گئے، شوبز انڈسٹری سوگوار ہو گئی۔ چائلڈ اسٹار اور بیلی ڈانسر جیک برنس 14 سال کی عمر میں دار فانی سے کوچ کر گئے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق اسکاٹ لینڈ یارڈ کے کم عمر اداکار کا انتقال 1 دسمبر کو ہوا، البتہ اہل خانہ کی جانب سے اس خبر کو خفیہ رکھا گیا تھا۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ جیک برنس اپنے کمرے میں تشویشناک حالت میں پائے گئے تھے۔ اہل خانہ جب انہیں ہسپتال لے کر پہنچے تو ڈاکٹرز نے موت کی تصدیق کی۔ اداکار نے ٹی وی سیریز ون آف یو ایس اور ان پلین سائڈ میں یادگار کردار نبھائے، جبکہ وہ 2012 میں لائٹ اکیڈمی آف ڈانس کی اکیڈمی کا حصہ بھی بنے۔ چائلڈ اسٹار کی موت کی تصدیق لائٹ اکیڈمی آف ڈانس کی جانب سے 9 دسمبر کو شیئر کی گئی، البتہ اہل خانہ نے پراسرار موت پر بالکل خاموشی اختیار کر رکھی تھی۔ اکیڈمی کی جانب سے شیئر کی جانے والی پوسٹ میں بنس کی موت پر دکھ اور شدید غم کا اظہار کیا گیا۔